السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب اگلا سوال لیتے ہیں کہ بھئی مدافعت عثمان میں اہل مدینہ اور صحابہ کرام کا کیا کردار رہا؟ تو اس مقام پر ایک شبہ کا رفع کرنا مناسب ہے کہ جب مفسدین اور شریر لوگوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کا محاصرہ کر لیا اور حالات شدید تر ہو گئے، تو اہل مدینہ طیبہ اور صحابہ کرام نے مدافعت کا فریضہ کیوں نہیں ادا کیا اور خلیفہ برحق کی حمایت کرنے سے کیوں کنارہ کش رہے؟ اس شبہ کا ازالہ کرتا ہوں میں چند چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ بھئی دیکھوں، ایک بات تو یہ ہے کہ اسلام کا قاعدہ ہے کہ خلیفہ اسلام کی اطاعت اور فرما برداری لازم ہے، بشرطے کہ وہ حکم اسلام کے شرعی قواعد کے خلاف کوئی عمل کرے۔ اس قاعدے کی بنا پر صحابہ کرام نے حضرت عثمان سے ان کی مدافعت کی، ان کے دفاع کی، ان کی پروٹیکشن کی اجازت طلب کی جو انہوں نے نہیں دی۔ اب ظاہر ہے کہ خلیفہ کی مرضی کے بغیر، اذن کے بغیر کوئی چیز کرنا، کوئی اقدام اٹھانا اس اسلامی ماحول میں بالکل عملاً ممکن ہی نہیں تھا۔ اچھا، کیونکہ صحابہ کرام کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بھئی جو تمہارا امیر ہے تم نے اس کی بات ماننی اگر وہ شریعت کے خلاف کوئی عمل نہیں کرتا۔ حضرت عثمان نے کہا کہ نہیں، میں نہیں چاہتا کہ میری ذات کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں، جو کہ حرم ہے، یہاں پہ کسی کو تکلیف پہنچانا منع ہے، حرام ہے، اور وہاں عثمان اپنی جان کے لیے لوگوں کا خون بہائے۔ تو حضرت عثمان کو یہ بات نے گوارا نہ کیا، یہ ان کا تقویٰ تھا۔ اچھا، یہ حقیقت ہے کہ صحابہ کرام اور اہل مدینہ نے حضرت عثمان سے بار بار اس چیز کی اجازت چاہی، لیکن حضرت عثمان نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنی ذات کی حفاظت کے لیے قتال کی اجازت نہیں دے سکتا، اور آپ نے قتال کی اجازت طلب کرنے والوں کو قسمیں دلا کر واپس کر دیا کہ میرے لیے نہ لڑو، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے، اس کی حرمت کا عثمان کو خیال ہے، ان شریر لوگوں کو نہ سہی۔ تلوار سے قتال کی اجازت طلب کرنے والوں میں میں آپ کو نام بتاتا ہوں: حضرت زید ابن ثابت انصاری، حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت ابو ہریرہ، حضرت سلیت ابن سلیت، اور بہت سارے افراد ہیں جن کو محدثین اور مورخین نے جمع کیا۔ میں تو مختصراً آپ سے بات کر رہا ہوں، اور یہ تو بتا چکا ہوں پچھلے درس میں کہ حسنین کریمین کو بھی حضرت علی نے فرنٹ ڈور پر حفاظت کے لیے رکھا تھا۔ تو مختصر یہ کہ حضرت عثمان نے اپنی ذات کی حفاظت کی خاطر مسلمانوں کے گروہوں میں جنگ و قتال کی اجازت نہیں دی، یہ تو آپ کا بڑا پن ہے، یہ تو آپ کا تقویٰ ہے، بجائے اس کے کہ اس کو کوئی ان کی ذات پر کیچڑ اچھالنے کے لیے استعمال کرے۔ اچھا، امت مسلمہ کو اپنی ذات کے لیے خون ریزی سے بچا لی اور خود شہید ہو گئے، تو بہت بڑا کام ہے، کون کرتا ہے یہ اتنا سیلف لیس عمل؟ سبحان اللہ۔ اچھا، اہل اسلام کے حق میں خیر خواہی کا یہ جذبہ بے مثال ہے۔ آپ کی اتنی بڑی امپائر تھی، 150-250-300 لوگ کرش کرنا کیا بڑی بات تھی؟ یعنی آپ پورا ناردن افریقہ رول کر رہے ہیں، پرشین امپائر رول کر رہے ہیں، بیزنٹین امپائر کا کچھ حصہ رول کر رہے ہیں، پورا عربیہ رول کر رہے ہیں، اور کہاں کہاں آپ کی حکومت پھیل گئی۔ آپ کے لیے 150-250-300 لوگ کیا تھے؟ ایک حلے میں نکال دیتے آپ، لیکن آپ نے اس چیز کو قبول نہیں کیا۔ تو اس مسئلے کو بہت سارے لوگوں نے کتابوں میں بھی نقل کیا ہے، لیکن میں نے یہاں پر آپ کو اس کو کنسائز کر کر یہاں پر بتا دیا ہے۔ آپ نے اگر تفصیلات پڑھنی ہے تو بھی تاریخ خلفاء ابن خیات موجود ہے، اس میں آپ جلد ایک دیکھیں، صفحہ 150 اور 191، 35 ہجری کے زمن میں، الفتنہ فی زمن عثمان کے زمن میں۔ اچھا، سنن سعید ابن منصور دیکھیں، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 362۔ اسی طرح طبقات ابن سعد دیکھ لیں، جلد 3، اس میں حضرت عثمان کے زمن میں آپ کو مل۔ بہرحال بہت کتابوں میں تفصیلات آتی ہیں، آپ چاہیں تو اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو لب لباب ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ کیا وجہ تھی
کہ حضرت عثمان کی مدافعت اہل مدینہ اور صحابہ اکرام کرتے ہوئے منظر حال پر نظر نہیں آتے، کیونکہ وہ کرنا چاہتے تھے، حضرت عثمان نے خود منع کر دیا۔ یہ حضرت عثمان کا بڑا پن ہے، اس پر تو وہ تعریف کے مستحق ہیں۔ یہ تو ایک ایسا خیرخواہی کا جذبہ ہے کہ انہوں نے اپنی جان کو دے دیا پر مسلمانوں کو ٹکراؤ سے بچا لیا۔ سبحان اللہ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔